شخص آو در خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہی لوگ عرض کرنے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماؤ سا بعض شخص لکرون بعض مال کی کمزور بعض غربت انولموت بعض فقیری رٹموت یتیوت نباد شکلت کرینیت رنگن جو رٹموت یا رسول اللہ معاشر چھمن جائی دیون معاشر چھمن اپناون معاشر لوگ چھمپام دیون اترنگس اد بد صورت یا رسول اللہ وہی حضرت مارز بعض آستو جس خدمت اصند ہے فرمیس اد کیا دبن بانا ایمان مگر خبر یہ ترون رنگ خبر یہ بد صورتی مارو قائم جنت اسوات نسیا رسول اللہ ربا اشت تھوزی جنت اسندر جائے سان ان مال ان ماجن سال وہ شوق کیا امیس کیا فکر اسنی فکر کیا ربا آز چو سیام آز کر سر نی گناہن مگ پیرا آز کر سان ان اندر من داجن اندر شفا نبر من بیمار ان کر نبر شفا رب العالمین نبر من بیمار ان کر نبر شفا ربا بے اولاد ان سن اولاد بے اولاد ان سن اولاد بے سوار ان سن سوار قرض کی لرز نجد نجات قرض کی مرز نجد نجات بڑچی ربا سر دی جنت سندر جائے آمین یا رب العالمین وان سے کیا دلیل دبن میں ماں رکائے یہ شکل میں ماں رکائے یہ کمزوری میں ماں رکائے بد صورتی جنت از گسنز یا رسول اللہ فرمائے سے کیا شخصی والے کیا شخصی والے رب کے دربار میں شکل صورت کی کوئی وقت نہیں ہے امیری غریبی کی کوئی وقت نہیں ہے قرآن مجید پر ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم یلی آرن بود ام پر اشہد واللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد الرسول اللہ یہ بنو مسلمان ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا ودائيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد أنا فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يقول الله تعالى وتبارك في الفرقان المجيد والقرآن العظيم: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. اللهم اجعل القرآن ربي قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وشفاء صدورنا. اللهم اشفنا واشف أمراض الحاضرين. اللهم اشفنا واشف أمراض الغائبين. يا رحمن ارحم حالنا وارحم عيالنا وارحم أولادنا وارحم المسلمين في كل مقام. اللهم تقبل صيامنا وتقبل قيامنا وتقبل ركوعنا وتقبل دعاءنا وتقبل تلاوة القرآن. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربياني صغيرا. يا غفار اغفر ذنوبنا يا ستار استر عيوبنا يا حي يا قيوم. اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك. اللهم عافني في بدني وعافني في سمعي وعافني في بصري. اللهم إني أسألك درجات العلى من الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. اللهم من أحييته منا فأحييه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منه والأموات إنك غافر الذنوب والخطايا برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. میں نارس کرت الگلزار یا رب سیر الشکایمیس ونزار یا رب. میں نارس کرت الگلزار یا رب چرشن قائمیس ونزار یا رب. زیسیا جان و دل آلود سپدن بخشتم پان چوک غفار یا رب. زیسیا جان و دل آلود سپدن بخشتم پان چوک
غفار يا رب سر الشوق يميس وانزار يا رب شمارا شمن کا بنت اترن شمارا شمن کا بنت اترن ستر کر چھ صفت ستار یا رب سرشن قائمیس ونزار یا رب بخشتم پان چک غفار یا رب سری حمد تسانا سری تعریف سری تحلیلات تسبیحات بزرگیت بلندی پروردگار عالمین اس یمی معزز مکرم تو محترم جائی اندر مسلمانن ہند مجمع مسلمانن ہند جمع سبدن یمی عظیم جائی پر رب سنن تعریفن ستیشن بیشمار درود سلام بیش بہا درود رحمت درود برقات برزات اقدس و اطہر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس پروردگار عالمین ایسی عظیم نعمت ایسی عظیم احسان ایسی بڑ بڑ فضل تو بڑ احسان اس پروردگار عالمین باقی ملتن اندر یمی امت بغور باقی امتن اندر ساری خود احسان تو منت کہ اش آئی امت بناون سون رہبرا بناون سون امامہ بناون سون پیغمبرا بناون سون نبی آ بناون سون رسول آ بناون جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگرچہ انبیاء کرامان ان سلسلہ زانن چاہے میں بروت جو سفد بود قرآن مجید دپن لقد ارسلنا نوحا الى قوم ناس سوز قوم نوح کن پیغمبر بنویت ارسال کرت رسول بنویت حضرت نوح علیہ الصلات والسلام اتھے پڑھ بھی جائے وَإِلَىٰ آدٍ اَخَاهُمْ هُودَا مَسُوز قوم عادس کن پیغمبر بنویت نبی بنویت حود علیہ الصلاة والسلام انبیاء کرامن ہود ارسال انبیاء کرامن جس باست اس پر ذکر کرن کرر قرآن مجید واتر ذکر خیر کرن جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتیوس ونن لقد ارسلنا یاوس ونن ویلا مگر پروردگار عالمین اندب لقد من اللہ گوڑ دو پر ربن لقد من اللہ علی المؤمنین منت مؤمنن فضل چو رب سن مومنن بالعموم ایمان والن تو بالخصوص ایمان والن بالعموم تمام ذریتن از باس فیم رسولا کی توی کن آو مبوس کرن امام المرسلین توی آئیو امتی بناون سید المرسلین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ عظیم ذات مقدس آج ذات مقدس از آو سانی خطر آکھ سو توف دن آکھ سو انام دن آکھ سو اکرام دن
اکس موجز دین یس تا قیام قیام زندہ چھو خبر توی آئسوا بوزم موجز چھو یشن کوئس انسان سن تگن گری آسن کے پانن چن آسن یہ طاقت بلکہ چھو موجز عطا کرن وول ذات پاک حضرت یہ چھو کنی طاقت است ایجادات اس پر سبدن مثلا اکیس انسان از جت موجز ربن دپن امیس سبن امیق محبوب چطل پن ام دست مبارک یتاو این سنجن اچھن پر امیس داش آسن امیس چطاو این امیس گاہز بگاش آسن ام سنجن اچھن پر تاو ام تو رب سن ازن سویت انساو گاش اچھن چلن ٹکنالجی اچھن چلن ڈاکٹری کے اچھن چلن طبیبگی کے اچھن چلن سائنس کے اچھن چلن جالجی کمیسٹری باٹنی کے اچھو موجزہ حضرت اللہ گسز قبر پیٹ ساس بدوری چھو گزرو متنفر قبر ہون نشانی ہو قبر ہون نشانی ہو چھو قبر ہندیس نشان اس پر کھڑا گسی دبن کم بیزن اللہ ساس بود وری برو گزرو مت انسان چھو کھڑا گسن اسن انسان سن طاقت اسن پیغمبر استا آسن پنن طاقت پیغمبرن بون ولین گزرگن اولیائی کرامن محدثن مفکرن صحابن ملک المقربینن ملک المقربینن مقرمینن یہ صرف تم سے یہ مس عطا کری ذات پاک حضرت مگر قرآن مجید دپن سنت سیرت مطہرہ ونن صلی اللہ علیہ وسلم دپن یمو معجزاتو سوج وول اک جماعت ربن یم معجز کر اکس جماعتس عطا پروردگار عالمینن تمن چیس ونن پیغمبران عظام تمن چیس ونن پیغمبران عظام یمن اندر اوس انس گاشن نور یمن اندر اوس قبر پر بیت مرد زندہ کرن وول یمن اندر اوس لوڑ پتھر ترویت قرآن مجید اپن لوڑ پتھر ترویت ازدہا بناون وول یمن اندر اوس قصص من اپن دست مبارک نبر کرن سو آسمان کی آفتاب ایک پیٹ گاہ تراون وول امچو موجز از طرف حضرت یمنی اندر اوس انگشت مبارک تھوت تلت زون کن اشار کرت زون زٹ کرن وول یم یم اس اوتا ہوت میں ناو کوئس ہوت میں کرن کوئس ناو ذکر امی موجوب کیا جو فرمو رسول رحمتو صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یمس معجزہ آئی دن آقا ایس یم دن از طرف حضرت آقا ایس دن یم از طرف رب العالمی بے امس انسان سنج موت سنج ملاقات کرن سوچی چی معجزہ چی گسن افتتا یہ خیال تو ایسا میں کات سمجھ جاؤ موجز کات کرت کہ گوڑیت یہ کسی انسان کی طاقت میں نہیں ہے یہ کون دینے والا کون دینے والا کون دینے والا پہلے تو بتاؤ دینے والا کون ہے یہ میں نہیں کہتا مجھے وہاں بھی کہو گے تو سب سے پہلے امیر کبیر میر سید علی حمدانی کو وہاں بھی کہو وہ تو کہتا ہے دینے والا کون ہے کون ہے اللہم پڑھتے ہو نماز کے بعد اللہم لا مانع لما آتیتا
ولا موتی لما منعت. اگرچہ ہمارے پاس حدیث کے الفاظ موجود ہیں تبھی ہم فرض نماز کے بعد ان اذکار ان اذکاروں کا ذکر کرتے ہیں، مگر یہ جو والن اوراج فتح صدر شیخ میر سید علی حمدانی رحمت اللہ علیہ دبن دنوال کس ننوال کس دبیو اے اکا نا یہ والن شیخ نور الدین ولی تی رحمت اللہ علیہ دبن یا صدق تسنیتے کی کانے یا صدق تسنیتے کی کانے کیا کرنس گرتائی کیا کرنس سات یس نکتت تس کا ہے کی دیت نہیں کیا کرنس قبلیت کیا کرنس زاد سب بوانن ویکن شیخ نور الدین ولی رحمت اللہ دبن دنوال کس پروردگار ننوال کس رب العالمین ادلستی ننس اندر موجز جنوال تی رب العالمین موجز اختتام کرنا ونوال تی پروردگار عالمین فرماؤن محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ مز بندس پنس محبوب سے موجز جن یہ موجی انسان موت سے چکرن ملاقات یلی انسان دنیا مد نیرن موجزت کا سب اختتام وین کائنات از واپس انگشت مبارک تو تلت زون ٹکرن والکا نہیں آ سکتا ہے زون ٹکرن والی نوائی ہو گیا آپ مسجد نبوی توحجہ مبارک میں قبر مطہر میں آپ کا جسم مبارک منتقل ہو گیا کام مائن یا نہ مائن مت مائنتن مگر رب رسول رحمت ہوئی فرموس رسم بس ماں کے پیٹ کا ایک عالم ہے وہاں سے آکے آمنہ کے شکم مبارک سے بطن مبارک سے میں ہم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عالم دنیا میں منتقل ہو گئے. یہ میں اس سیرت کی کتابیں دعا ہے جس مکتب فکر سے آپ تعلق رکھنے والے ہو اس مکتب فکر کے کتابیں سیرت کی کتابیں اٹھ کر پڑھو سیرت در یتیم صلی اللہ علیہ وسلم اس میں لکھا ہے تحمل سے لکھے کہ عالم بطن ماجہنی شکم پہ آمنہ سن شکم مبارک پہ آئے منتقل گشت عالم دنیا اور عالم دنیا پہ درائے امیل گواہی چی دون عائشت صدیق رضی اللہ تعالی فرماون سونو سجر مبارک سونو سجر مبارک اس آز تشو موجود یہ گمیت آئیسن تمن پہ یاد یہ مسجد نبوی کی زیارت از گسن ام پچ سلام گزارن ام پچ گزارن سلامت حجر مبارک اس امنیش نزدیک بڑ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم امیس لڑی ابا بکر صدیق اتمن لڑی عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ یم سوری چی پروردگار عالمین سن یمن سلام گزارن چیز فرض قرآن مجید فرماؤ امن درود سوزن فرماؤن عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بچھنس گوہی دیون نان کھنیان دروس تمسانت یلی امید دنیا عالم دنیا پر تشریف نوک عالم برزکس میونو سجر مبارک سر مبارک اس میں کھنیان در ترویت زبان مبارک اس پڑھن لا الہ الا اللہ ان للموت سکرات اے پاک پروردگار عالمین سب اگر چنکہ حقیقی معبود سچک حقیقی معبود
موت چون سکتی او نچی نجات مگر رسول اللہ صلی اللہ بیج دپن اللہم بل رفیق اللہ ما الذين انعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين تبن كلام بوزيت سب منت چشمن روئے منور تل تل وچن تس وقت ووت يل جانب مبارك داو تمي تجتر اقنين إنا لله وإنا إليه راجعون دائم عالم وانچو برزكي عالم ساندر پان اللمحات گزار محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم امسو سفد معلوم وان ين كول مول پراتن وأن يكون هناك أي شيء يقول لك أن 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 هناك أي شيء يقول لك جمن سارني اندنا اقوي موجز يستاقيا مقياما جزن صعو دن از محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اما يكوز اجي موجزا موجز شرب دفن شهر رمضان الذي انزل في القرآن موجز شو سقران يسي ترت سندر رب سن طرف تاو کرن در خدمت محمد الرسول اللہ یہ قرآن چھ عظیم کتاب آت قرآن مجید کی سورة الاحزاب اس اندر چھ آخ آیا یہ سون قانون یہ سون عقید یہ سون منہج يسون وطن يسون بهن يسون شمون يسون اوڈنات يسون بشونات يسون معاشرت يسون سياحت يسون سياحت يسون ساري زندگي سورة القرآن مجيد گوڑ سوري مگر اس میں آئی تلاوت کوڑ اتمل چھ حیات زندگی اتمل چھ دستور زندگی اتمل چھ آئین زندگی ایک اس مومن ہے آپ خود تحت پڑھو سوز منحج کیا ایز دپن جائی جائی منحج چھ سون قرآن بے صحیح احادیث مبارک جناب محمد الرسول اللہ صلى الله عليه وسلم مشتی وانن یہ کسی اہل حدیث کی اپنا منحج نہیں ہے بلکہ حجت الوداع پر قرآن رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام انی قد ترکت فیکم امران ما انی تسمتم به فلن تدلوا به ابدا میں آپ کے درمیان اب دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں زی چیز موتب آپ یس تمن رٹ سہ گھس نا گمراہ اتہ درو تل حس بوشا تہوا بوزن اگر اس ونو دہ امیک ضد کیا چھ امیک ضد کیا اگر اس دپو رات امیک ضد کیا اگر اس دپو زی چیز چھ یل تہ یم رٹو تہ گھسو نا گمراہ ات کرو ضد امیک مطلب کیا گو يل يترويو تل گشو اسنو چھو تے پانے والو دبی اے مولوی اوی ونے میں توئی بو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ یل تو اس چیز مضبوط رٹیو لن تدلو فلن تدلو ابدا ہمیش ہمیش زہ گشنو تے گمراہ زچیز فرمائے اک کتاب الله
وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم آخ خدای سنز کتاب دے تمیک شارح پیغمبر تمیک شرح کرن وول جناب محمد الرسول اللہ صلى الله عليه وسلم وچمن یہ کیا سون اورنا بچونا وچمن یہ کیا مسلمانن قانون قرآن مجید بن ما کان للمؤمن ایمان تو لایا آپ غیروں کی بات چھوڑ دو تو کریو گورن ہس کا اچن گورن منن واس رب کیا دبن ما کان للمؤمن آپ نے ایمان لایا ایمان انن والن يلتم اعلان قل اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله وانجت من واز فلن رب ما كان للمؤمن ولا مؤمنه اذا قضى الله ورسوله امرا يلتوي زندگي گزاري جاي از زندگی گزارن سندر یسر بری آشی یس تعلیم آشی قرآن مجید دیون تیم احکام آشی دیون جناب محمد رسول اللہ مطلب گو سی علم آجاک چوسی وضو کرت اقلوز دپن چوسی وضو کرن موضو سی لوگت اقلوز دپن نا مسا شکرن آت خورت بنی کی مگر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قر پنجو انگشت مبارک سویت پہ حرم طرف چچے عقل تاوی پتر کیا جو قرآن چیت پر ما کان للمؤمن ولا مؤمنة لنا قد اللہ امرا ان یکون لهم الخیرۃ من امرهم مگر ومن یعص اللہ ورسوله ويم أنا بوجود مخالفة كرن خدا است محمد رسول الله علاج کس گسی آس نا ساينس کیا وانا مشي تا ساينس ہی پوٹ شیطة بکارون قوائل نا از مشي تا سائنٹیفک دلیل دین هي وضو نماز سے کیا گئی ہے اس کیا سائنس پہ کس کارن اچھا دبن یل نماز ایمان فرمو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب سب سے پہلے یل سے اعلان کر اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده وانت قرئت اقيم الصلاه وانت تقرئ نماز اچھا سائنٹیفک ساڑن وے وے کچھ اچھا ساڑن باقی دلی اچھا ساری یہ چھا قرآن مجید دیوانوکم اچھا دلیل ازدان دربشان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اچھو شاید چن سمجھے وے بسمجھا کیا اس کردار تو گفتار صحابہ اکثر مفسر لکھن اگر نہ مفسر تل مفسر بغور بے لکن اسد الغابة في فضائل الصحابة لابن اسير علمت شخصا آو در خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ لوگ عرض کرنے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماؤ سا بہت شکل کرون بعض مال کی کمزور بعض غربت انولموت بعض فقیری رٹموت یتیوت نبد شکلت کرینٹ رنگن جو رٹموت یا رسول اللہ معاشر چھمن جائی دیون معاشر چھمن اپناون معاشرك لوگ چمپام دیوان اترنگس اد بد صورت یا رسول اللہ صلی اللہ وہی حضرت مارز بعض آستو جس خدمت اسند ہے فرمیس اد کیا دبن بانا ایمان مگر خبر یک ترون رنگ
خبر یہ بد صورتی مار قائم جنت سوات نس یا رسول اللہ ربا اشت تھوجی جنت سندر جائے سانن مال ماجن سال وہ شوق کیا امس کیا فکر اسنی فکر کی ربا آج چھ سیام آج کر سر نی گناہن مغفرت از کر سانن اندر من داجن اندر شفا نبر من بمارن کر نبر شفا رب العالمین نبر من بمارن کر نبر شفا رب بے اولاد سن اولاد بے اولاد سن اولاد بے سوار سن سوار قرض کی لرز نجد نجات قرض کی مرض نجد نجات بڑچی ربا سر دی جنت سندر جائے آمین یا رب العالمین وانس کیا دلیل دبن میں ماں رکائے یہ شکل میں ماں رکائے یہ کمزوری میں ماں رکائے بد صورتی جنت از گسنز یا رسول اللہ فرمائے سے کیا حال چکچو والا کیا حال چکسی والا رب کے دربار میں شکل و صورت کی کوئی وقت نہیں ہے امیری غریبی کی کوئی وقت نہیں ہے قرآن مجید پر ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم یلی یار البوز ام پر اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ یہ بنو مسلمان یہ بنو اب دن بھی اب دن کے لمحات بھی کہاں اب دن کے لمحات بھی کہاں وہ بھی در خدمت محمد الرسول اللہ اب رات کے لمحات بھی کہاں رات کے لمحات بھی مسجد نبوی کیا جی منتظر بکر تعلیم حاصل در خدمت محمد الرسول اللہ مجھے مال کی ضرورت نہیں ہے مجھے جائیداد کی ضرورت نہیں ہے مجھے منصب کی ضرورت نہیں ہے میں نال چی دنیا کا مال ضرورت میں چی صرف ضرورت باسا چانی خدمت اندر بیل سبحان شامت باسا چانی خدمت اندر تعلیم حاصل کر یا رسول اللہ امی وجہ پہ ہونا بار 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 امی اس پر نظر مبارک رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام اسد الغابہ کے حوالے لفی فضائل صحابہ لے اپنے اسیر کرن بیان اک دو تروئے میں شفقت نظر جناب محمد رسول اللہ اے سعد امس اس ناو سعد مگر یہ اس دود کرون امس اس وی لوگ لقبن ون سعد اسود اے سعد اگر اس ونو سو گو اے سعد کرہنا اگر نبی آدمی گس یہ چھنا اگر پڑھ ونو تو اچھو بات نیل ون سعد اسود تو بھی ہے اس کو ناو امس اس اصل ونن یم کرن بی ادبی یم اس امس دل ہندراون امی سوچ بے وقت کرن دبنے سے تا کرہنی سائدہ سائد کرہنیا وہی پہ امی سناوی اسلام اس اندر تھی اس سائد اسود بڑی رضی اللہ تعالی عنہ امی سبے شفق امی سکن تو وہ شفقت نظر یا سائد الو تتوز تتزومی اے سائد خاندر کرکنا نکاح کرکنا اے کی دیتن جواب دے کی دیتن جواب تیمیل پرسوس محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دبنیا رسول اللہ ومن یزوجنی لا مال ولا جمال لا ومن یزوجنی لا مال ولا جمال نسید کوس کرے نہ مال تو نہ جمال مطلب گو غربت چم شکل تو چس کون تو بدصورت مال تو چمن میں سید کوس کرے نکاح یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے مبرگم مبرگم
سيكاجي غربت غمجين قرمت سيكاجي شسل غمجين قرمت ولتاني قدر ساني قول الله أكبر ولتا ساني خانداني ولتا ساني زوجا ولتا ساني شريك عيات ولتاني قدر ساني شكيل شاني قدر ساني عشير شاني قدر ساني بهترين قوت پاني پڑي تمسويت نكا پاني کري تمسويت ازدواجي تانو قات قائم پاني بنائي شاني قدر تمسوي خانداري محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فيقول رسول الله صلى الله عليه وسلم اذهب الى ذاك البيت من الانصار نيرا من بير وهب سكبي سندرشي انصارشي لونو ايمان داستن اس غرس نزدیک وكلهما رسول الله يل توڑ وائتك غرز ديج آواز آلو کرزك آلو کرد دبجك بسوز رسول کریم يبلغكم السلام بيهم پد ونزك دبجك موچه سلام سوز من ويقول بي ونزت من زوج نبنتكم هي نير واپس نير تمن ونزت بي دبجك مانو يمن بنزدیک آز بیمان مگر بسوز اس محمد الرسول اللہ بیمان بسوز اس رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم تموی فرمو اکوین جی تمن سلام بیدب جب بسمیان نکاح کری توانج کوری سوچ محمد الرسول اللہ گوئی ام دس آواز درواز اس پر اندر آو عمر بن وحب سقفی رضی اللہ تعالی یلی اندر سا آو اندر ایچت کرے میں آواز ونسا کیا دلیل ببنیس بعض چس ساج اسود رضی اللہ تعالی کیا ساج اسود رضی اللہ تعالی یہ سوز مت پیغمبر اعظم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ گوبر تٹنی رس جہان اس میں ہوئی ہوئی میں کرے تو ان توجہ اٹھ لٹ پڑ میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نام مبارک ور ہے لٹ پڑ میں تو چ روز بچ روز بے از سفر تے کرے بے چلو ہم گوڑ تے بے گو سنن کس بے اس پروگرام اس بے چس کھڑا لازم یہ تی بھی ہے فرمو کس آو کس آو ساج اسود رضی اللہ تعالی عنہ کم سوز سوزن وال کس شجما محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دروازہ کرن تو کی بلغکم السلام اے گھروالو تو سلام سوزن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اداز بے چیت مئی فرماون کوڑ دیون نکاح سندر عمر بن وام سخبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ گو واپس دکنز بکر گوڑ پن خاندار نسیت مشہور گو اندر ساو خاندار نے تو پن نیبر کن چینا وشے نا وچو یہ دبن بکر تو جی کوڑ سیت نکاح ہندو بز ہے اچھا وئی خرن یس کوڑ یس چاہ سی پانی کوڑ چشموں سنی دور یہ شکل کرون یہ غریب غریب سن نکاح دن یہ آل تیروئی جو ہی لیت آئی گئی واپس خانداری لڑوان نے دپنا کوڑ چھنے مز دی آل دپنے سجد موئنی چکوڑ ساجہ سوچ رہا واپس دپن کوڑ گئی کھڑا مالس ایمان مال کوڑ کڑت لڑک کرد واپس مگر یاد رو دین قرآن مجید گبریں کیا دلیل دبن سادس کو سوزن والوس رضی اللہ تعالی سادس کو سوزن والوس رضی اللہ تعالی ساد
اسود وسود سوزن وول محمد رسول الله دبنا زيلتي موسوس متوس تلوسي القران المجيد دبن ما كان للمؤمن ولا مؤمنا اذا قضى الله ورسوله امرا يل توج زندگی فوس ناس کرن پروردگار بے اس فوس کر مجناب محمد رسول اللہ پھر آپ کا حق نہیں بنتا ہے کہ تو ہی کیوں تاپ میں پانی عقل دوڑ رہی ہے حیو چاوشیا کون ٹوٹ کن چوسی ٹوٹ تھاون قرآن مجید محمد رسول اللہ اہل حدیثو توي تمي براني قرآن مجيد وآل دبن يل قرآن مجيد يو يل سنة مبارك يو مول تروجوك توش تروجوك اولاد تروجوك مگر توش تروجون محمد رسول الله جو قور پڑن وار یہ امت کی بچی ہمیں وان سکھاتی ہے کیا دبن دبن میں دب مول از مولو سچینا قرآن مجید دبن یل فوس ناش کرن قرآن مجید جناب محمد رسول اللہ ایمہ اس میں واز پرمت ایمہ اس میں فوسن کرت قومت اکریخیت ایشیشت سفوسن ما اس کرن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر کوڑ تھا اتست درونیو در خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دبن یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کمزوری حض گئیم کمزوری حض گئیم کمزوری گئیم جہلیت آئیم بے مگر دشتی پیانوم یم کوڑیات یم جگر گوشیات دبن مالو مخالفت گو کرن جناب محمد رسول اللہ اچاز توندی فوست آ فرموز کیا پروائے یہ شملک تی جگر یہ شو توی احوال کرن یہ مسیج نکاح کروز تو تمیسیج یا رسول اللہ اے آپ تو سمجھ نہیں رہے ہو میں چھنتا گن تو ہی سمجھا ہوئی ابو داود کھول دو ابو داود کیا والے شیخ ناصر الدین البانی رحمت اللہ علیہ سید جتمت کرائے دبن ما نماز پرنائے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امام ابو داود ان قرمت بیان دبن جبریل آو بینما رسول اللہ یسلی بی اصحابی پنن صحاب لوگ پرنائے نماز جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز لوگ پرنائے نماز پرناون پرناون فرماون اچانک آئے پنن پائے مقدس نلان مبارک نبر کرن جناب محمد رسول اللہ وچھو تے بوزن تو چھو بوزن کیا کرک نبر کات منز نماز منز کرک نلان مبارک نبر مطلب گو روئے منور چکے بلس کن پیرت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ المول کیا جی نماز منز موئنین نماز آشان لوگی دشت مبارک اس سینہ مبارک اس پر شکم مبارک اس پر ایم پت فرمو گئے نلان کریو نبر توی جی کیا فرموئے امام ابو عبداؤد ونن فرماؤن شیخ البانین سیجت متقرار دبن نماز اندر کر پنن نلان مبارک نبر رسول رحمتن صلی اللہ علیہ وسلم دبن یا صحابوش صحابوش کر نلان مبارک نبر نماز کا اختتام نماز مقلو پرنویت جناب محمد رسول اللہ اجی لگ یارن پندن وندن پندن مقتدین وندن پندن صحابن وندن اللہ اکبر اللہ اکبر سکوب سن لو دبن پندن مقتدین لگ وندن یارو توی کیا جو کرو نلان نبر فرتمو قرارز اصل لوج توی پر مقتدی بنت نماز یا رسول اللہ صلی اللہ سمیل توی نلان مبارک نبر کرو پائے مقدس اومد اس وش اس پہ نظر تاشت کر نبر یا رسول اللہ
یہ کوئی فاصلہ نہیں تھا یہ کوئی اللہ کا حکم نہیں تھا یہ کوئی حکم محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہیں تھا مگر صحابہ نے جب دیکھا یہ محمد عربی کا صلی اللہ علیہ وسلم کے نالان مبارک پائے مقدس سے باہر جا رہے ہیں تموت کر پانی نیلان نبر دبک از گست مخالفت گست جناب محمد رسول اللہ اناز اوز فرض اناز اوز واجب اناز اوز سنت اناز اوز نفل اناز اوز مستحب کی اوز تمسان یارن فرمو یارو تو کیا کرو اسے تو وچھو تو فرمو میں نو یارو ان جبریل اتانی اے اصل نماز لو جبریل آو شیشت خبر وجر دبنیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یستو انہا لان مبارک لوگت اتنا لان مبارک کس بن میں سسس شتر نجاست لوگت تونی جسم مقدس سوش شبن نجاست یا رسول اللہ آئے لگا ویدت رسول کریم پائے مقدس کم سوئی کمسن کوہن پائے مقدس محمد کوہن پائے مقدس محمد نالان مبارک کمن پائے مقدس محمد رسول اللہ نالان مبارکن گئی کتا جسم مقدس گئی کتا پائے مقدس گئی کتا نالان مبارک جس برمی سست چو تل تل وچن رب العالمین ادھاونا یہ دعوی ادعوی تل تل وچت از پی نظر پیو امیو خیال کی استار نجاست لوڑی چھو یکڑیو نالان مبارک نبر یا رسول اللہ امنی ون پت والن ون دبن سنت سے جن کو الفت ہے وہ نغمے سنت گاتے ہیں سنت سے جن کو الفت ہے وہ نغمے سنت گاتے ہیں سنت کی راہ پر چل کر وہ پھر سیدھے جنت جاتے ہیں رب استطاو جنت سمجھ جائے سانن مالن ماجن سان رب افتیار چو نزدیک رب استکر جنت الفردوس نر جائے یم زندگی وینستا صغیر تو کبیر بنا رب تم سری کرما رب اس کر رحمت اس امیدوار سیام کس مغفرت اس امیدوار سیام کس عظمت اس امیدوار یمو اجتماع منعقد کر رمایت اندر مولی صاحب شاہ عتیق اللہ صاحب یا باقی ذمہ دار یہ تی بہن والیم جگر تکرہ نماز شاہ ربائی من سار نہیں کر پنس رحمت اس امیدوار از کر سویا جت روا از کر سانی نندری من داج نندری شبا نبری من بیمارن کر نبری شبا از سوز بے اولاد نولاد ربا بے اولاد چی پرارت منتظر چی مسلمان نین دوار ربا از سوز بے اولاد نولاد ہسپتا بیمار گر بیمار جی پرارت مسجد المز مسلمان انین دوار رب العالمین آز کر بیمار ان شبا خوزر بیمار ان کر شبا ربا گوئی بیمار ان کر شبا ربا مال الماجن کر قبر پرنور سنت کی راہ پر چل کر وہ پھر سیدھے جنت جاتے سنت کے جو مائل ہیں وہ دارین کی عزت پاتے ہیں صورت ہو یا کی سیرت ہو سنت کے مطابق ہو دونوں کامل ہے انسان وہی جو اس سانچے میں ڈل جاتے سنت سے جن کو الفت ہے وہ نغمے سنت گاتے ہیں
وانا وين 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 دبن تقليد كا پردا چاک کرو بدعت کو زیر خاک کرو انوار ہے جتنے سنت کے ان پردوں میں چھپ جایا نہ کرو آپ کو کسی جگہ ضرورت نہیں ہے کامل دین اسلام اس پیش کر پروردگارن قرآن مجید اس پیش کر پروردگارن ذات مقدس جناب محمد رسول اللہ اوئی چورب دستور بناون اوئی چورب قانون بناون فرماون و مئی فرماون ما کان للمؤمن ولا مؤمنا اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرة من امرهم دبن و مئی اس الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا وئی مخالفت کرن خدایس بے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم چھ ناکام نامراد تم چھ بج گمروہی اندر تم نش دینش نجات پروردگار انشاءاللہ تعالی چونکہ وقت تگو واریا آز دونس گنٹس گنٹس پر واز پرن چھ واریا ساک آسل لہذا معذرت سوت اچھاو پنن جگرت کرہن ماز بیاخ میون ہم سفر ساتھی حافظ سریر احمد سلفی چونکہ انشاءاللہ تعالیٰ اس پر چی کرن امائی بنیر تونیس اجادت اس پر تونیس محبت اس پر آس تیسی کور ملاقات کیسا کور بیان اس منگو پروردگار جتو ان قبول پرنیس دربار سنر پروردگار اور سو ان سری حاجت کرن روا رب العالمین آز کرن سو ان سری حاجت روا پروردگار عالمین یہ کیسا یہ ون یہ تو ان پنن دربار قبول رب العالمین اے پاک پروردگار عالمین از ایک افتار یوس آئیسی یہ گئی سائنن گناہن جو مغفرت بوئیس آسن یہ گئی آسن ایسی سائنن مالن ماجن سائنن اقاربن تس دوستن جنت سوات رکمائیس ربا ایس تو جو سارنی جنت الفردوس الالہ سندر جائے ایسی ہوتن نے تمن اسلاف انجموئی یہ میں منحج چپوری خدمت چکرمز تمن سان سانن مال ماجن سان اقارب انسان دوست انسان حاضر انسان غائب انسان امین کرن وال انسان تھا نصیب سوز کوثر اشتری از دست مبارک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین